وہ بیمار یا علی چلتا ہے سر جھکائے وہ بیمار یا علی کفار بھی نہ کرتے کبھی ہم پہ یہ ستم ہم پہ یہ ستم اللہ وہ یزید کا دربار یا علی اللہ وہ یزید کا دربار یا علی سمجھوں گا میں غلامی دیبل ملی مجھے دیبل ملی مجھے گر ہوں قبول شاہ کے اشعار یا علی سہتا ہے تازیانے وہ بیمار یا علی کوئی نہیں ہے اس کا مددگار یا علی بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم برائے خوشن امام زمانہ پرانتر صلی اللہ علیہ وسلم حسین جاتا ہے مرنے کو اے میری قریب آ گیا اب وقت آخری زین سلام تم پہ بابا کی لاڈلی زین زینب نے کہا کون ہے پردیس میں میرا کیوں جاتے ہو تم چھوڑ کے بھیا مجھے تنہا زینب کو ہر ایک موڑ پہ تڑپائے گی دنیا یاد آؤ گے بھیا باداپ کے ہوگا میری غیبت کا یہ عالم کہ اس وقت غریبی بھی کرے گی میرا ماتم سادات کو جب راہ میں سادات کو جب راہ میں دے گا کوئی صدقہ یاد آؤ گے بھیا
اتنا تھا خیال آپ کو بھئی اتنا تھا خیال آپ کو بھئی دیکھا برادر کہ لے جاتے تھے تو رات کو اماں کی لحد پر اب دیکھے گی زینب کے کھلے سر کو یہ دنیا یاد آؤ گے بھیا دیدار بھی ہو جائے گا بیٹی کے بہانے کیا شام کے زندان میں لاؤ گے سنانے سوئے گی نہیں جب میری لوری سے سکینہ یاد آؤ گے بھیا ہوتا تھا تو کلوں جدا بھائی بہن سے جس طرح کوئی روح نکلتی ہو بدن سے شہرن کو چلے کہتی رہی سانی زہرا یاد آؤ گے بھیا ہے یاد آؤ گے بھیا زینب کو ہر ایک موڑ پہ تڑپائے گی دنیا یاد آؤ گے بھیا ہے یاد آؤ گے بھیا برائے کچھ نہیں ہمیں زمانہ بلند تر سلوار مومنین ایک بچی 14 سالہ جس کا آج انتقال ہوا ہے کراچی میں دعا فاطمہ ڈاٹر آف محمد رضا چٹانی ان کے لیے نماز وحشت اور آپ تمام مومن سے گزارش ہے کہ سورہ فاتحہ پڑھ دیجیے پیغمبر آئے بال کھولے ہوئے بے مکنہ چادر آئے سر کے بالوں سے چھپائے رخ انور آئے تھامے ہوئے عابد مضطر آئے تھامے ہوئے عابد مضطر آئے سخت آفت میں گرفتار ہو سب خوش خوشے بازو تھے سنے ظلم سے چھلتے تھے یتیموں کے گلے میں جاتے تھے کشاکش میں وہ نازوں کے پلے
کی کیا زور چلے، دیکھا کبھی عابد کو کبھی ہاتھ ملے، دیکھا کبھی عابد کو کبھی ہاتھ ملے، کہتا تھا کہ حاکم کا غضب آئے گا، تو سزا پائے گا، کو دیکھ کے بولا وہ علی کا دشمن، کھول دے قیدیوں کی گردن و بازو سے رسن، چھٹے بند رسن سے وہ گرو تارے محل، سکینہ نے لیا کرتے کا منہ پر دامن، سکینہ نے لیا کرتے کا منہ پر دامن، باپ کے غم میں دلے زار جو تن میں تلپا، سرے پاک لگن میں ترپا، گود میں لے کے سرے ابن علی چلائے، گود میں لے کے سرے ابن علی چلائے، ان کھلی آنکھوں کے قربان تمہاری جائے، بیٹی بھی تمہیں یاد آئے، اتنی مدت میں یہ کیا شکل مجھے دکھلائے، اتنی مدت میں یہ کیا شکل مجھے دکھلائے، خاموش لبے لا تو کھولو کچھ منہ سے تو بولو بابا، پھر اس چاند سے ماتھے پر لگایا کس نے، حلق پر خنجر بیداد پھرایا کس نے، اس گردن نازک کا بہایا کس نے، سے سن نے مجھے تم سے چھڑایا کس نے، چھوٹے سے سن میں مجھے تم سے چھڑایا کس نے، اما سر پیتی ہیں کیا انہیں سمجھا، چھپا کر تمہیں لے جاؤں میں، جب کے دربار میں ناموں سے پیغمبر آئے، صلوات اللہ علیہ وسلم.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الحق المبين، والصلاة والسلام.